कुफर टूटा खुदा खुदा करके तहरीक इंसाफ ने सियासी बका की जंग में मौजूद तरीन रास्ते का बाज़ाब्ता चुनाव कर लिया है। अब की बार दूसरे फरीक का इंतखाब भी ऐन जमहूरी है, जबकि हुकूमत की जानिब से मुज़ाकरात की ये पेशकश कबूल कर ली गई है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गोहर ने ऐवान नुमाइंदगान के सामने तहरीक इंसाफ का मुकदमा रखा है और ये दरख्वास्त की है कि पार्लियामेंट हमें मुज़ाकरात के जरिए रास्ता फराहम करे और अब 9 मई की धूल बैठनी चाहिए। अगर डायलॉग के लिए कमेटी बने तो ये समझते हैं ये उसकी कमजोरी है, हमारी कमजोरी नहीं। बहुत हो गया, अब 9 मई की जो धूल है वो बैठनी चाहिए, आगे की तरफ बढ़े। अब वक्त है जनाब स्पीकर, हम भी मुतालिबा करते हैं कि हमारे लोगों को इंसाफ मिलना चाहिए। ये इंसाफ हम इस ईवान के थ्रू लेना चाहते हैं, हमें मजबूर न करे कि हम दोबारा सड़कों पे आए। तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है कि हम उन सब से मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं जो आइन और कानून की बालादस्ती के लिए हमारे साथ खड़ा होना चाहते हैं। मुज़ाकरात हम हर एक के साथ करने को तैयार हैं। जो कोई भी आइन और कानून की बालादस्ती के लिए हमारे साथ खड़ा होना चाहता है, हमारे साथ बात करना चाहता है, हम उसके साथ खड़े भी होंगे, उसके साथ बात भी करेंगे। 5 रुकनी कमेटी के पास मैंडेट है मुज़ाकरात का, जो भी मुज़ाकरात करना चाहे, हम मामले को मुज़ाकरात के जरिए सेटल करना चाहते हैं। वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर ताड़ का कहना है कि लश्कर कशी छोड़कर पार्लियामान में आने को तरजीह देने पर उमर अयूब को सराहता हूं और अपोजिशन का पार्लियामेंट के फ्लोर पर आकर बात शुरू करना काबिल तहसीन इक़दाम है। अपोजिशन पहले तो मैं उन्हें खुशामदेद कहूंगा कि अच्छा किया उन्होंने कि जो पार्लिमानी जमहूरियत का हुस्न है उसमें इजाफा करते हुए लश्कर कशी को छोड़ के पार्लिमान में आने को तरजीह दी और यहाँ पे बात करनी शुरू की। और मेरे ख्याल में अवाम ने मैंडेट भी हमें इसी बात का दिया है और ये बात ज्यादा बेहतर तरीके से पहुंचती है, क्योंकि वहाँ पे तो दोनों तरफ से गुरेलें चल रही होती हैं और बहुत कुछ हो रहा होता है। यहाँ हम रीजन और लॉजिक से बात करते हैं। तहरीक इंसाफ ने बतौर ऐवान की सबसे बड़ी जमात पार्लियामेंट से सियासी हल निकालने का मुतालबा किया है और ये मुतालबा एक बहुत लंबे सफर के बाद किया गया है। इस सफर में पे दर पे हमने पहल एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात की बात सुनी, उसके बाद पावर टॉक्स टू पावर की वही पुरानी फॉर्मूले को एको होते हुए देखा। बार बार ये सुना कि इस हुकूमत के पल्ले ही कुछ नहीं है, इससे बात नहीं की जाएगी, लेकिन बिल आखिर इनएविटेबली तहरीक इंसाफ अब हुकूमत वक्त से बात करने को तैयार है। इससे पहले माजी में मुतअद्दिद बार कमिटीज बनाई जा चुकी हैं। मुज़ाकरात के लिए पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह महमूद खान अचकजई को भी मुकम्मल इख्तियारात देने का फैसला किया गया था, मगर तब तायुन किया गया दूसरा फरीक कोई और था। डी चौक एहतजाज से कबल 19 नवंबर को साबिक वजीर आजम इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान का यह दावा सामने आया था कि उनके भाई ने खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गोहर खान को एस्टैब्लिशमेंट से बात करने की इजाजत दे दी है। 10 नवंबर को तहरीक इंसाफ के तर्जुमान रऊफ हसन ने दो टोक अल्फाज में अपना मौक़िफ़ दिया कि पीटीआई और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान बातचीत नागुज़ीर है और इसमें देर नहीं होनी चाहिए। तहरीक इंसाफ की जानिब से ये इंकशाफ भी बारहा किया गया कि एस्टैब्लिशमेंट से उनके राब्ते जारी हैं। एस्टैब्लिशमेंट से बातचीत की ख्वाहां तहरीक इंसाफ को पैदर पे नाकामी के बाद बिल आखिर अब अपने जमहूरी कॉलीग से पार्लियामान के जरिए ही बातचीत के रास्ते को अपनाना पड़ गया है। इस पॉलिसी शिफ्ट के एन बीच में साबिक वजीर आजम इमरान खान ने कल ही 190 मिलियन पाउंड में 79 सवालात के जवाब अदालत में जमा करवा दिए हैं, लेकिन इन जवाबात में ये पॉलिसी शिफ्ट नहीं दिखाई दे रहा जो बाहर ऐवान में दिखाई दे रहा है। इमरान खान ने 9 में वाकयात की अदालती तहकीकात की दरख्वास्त भी आईनी बेंच ने समाअत के लिए मंजूर कर ली है। कानूनी महाज पर मुश्किलात में घिरे साबिक वजीर आजम के 190 मिलियन पाउंड केस में जमा कराए गए जवाबात इस केस की सिमत का तयन करेंगे, लेकिन अब भी वो डिस्क्रिपेंसी दिखाई दे रही है। उनके जवाबात में कोई और हकीकत झलक रही है और तहरीक इंसाफ और एमएनएज जिस पॉलिसी को अपना रहे हैं वो कोई और हकीकत का पता दे रहे हैं। इमरान खान की तरफ से 342 के तहत दिए गए अपने बयान में दावा किया गया है कि उनकी सियासी जमात सियासी हरीफों के लिए एक चैलेंज बन गई थी और हमारी जमात ने उनके दौरे हुकूमत का खात्मा कर दिया था। इमरान खान ने जुल्फिकार अली भुट्टो केस का हवाला देते हुए अपने जवाब में यह लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में जुल्फिकार अली भुट्टो केस में सदारती रेफरेंस पर सुनाए गए फैसले में सियासी निशाना बनाने के जिन अनासिर की निशानदेही की वो
وہ عناصر اس کیس میں بھی موجود ہیں۔ عمران خان جواب میں دعویٰ کر رہے ہیں کہ میری اہلیہ کو اس کیس میں جھوٹا پھنسایا جا رہا ہے تاکہ میرے سیاسی حریفوں کی خواہش پر سکور برابر کیا جا سکے اور مریم نواز کی ناراضی دور کی جا سکے۔ عمران خان نے مزید لکھا ہے کہ مجھ پر توشہ خانہ کے تحائف کا مقدمہ چل چکا ہے، ہم دونوں پر ایک ساتھ عدت کے دوران شادی کا مقدمہ بھی چلایا گیا، 9 مئی کے معاملے پر لاہور اور راولپنڈی میں مقدمات چلائے گئے، مجھ پر سائفر کیس کا بھی مقدمہ چلایا گیا، نائب حکام کی جانب سے ان پر اور ان کی اہلیہ کے خلاف قانونی چارہ جوئی کرنے میں جلد بازی کی گئی۔ بقول عمران خان مکمل کینوس کے بغیر ہم پر اکیلے مقدمہ چلانا غیر منطقی اور غیر منصفانہ ہے۔ عمران خان سے تب پوچھا گیا کہ یہ کیس ان کے خلاف کیوں بنا اور گواہان نے ان کے خلاف بیان کیوں دیے، تو اس کے جواب میں عمران خان کا کہنا تھا کہ میرے ساتھ کھڑے سیاسی لوگوں کو 9 مئی کے جھوٹے فالس فلیگ آپریشن کے بعد جیلوں میں ڈالا گیا اور اب 190 ملین پاؤنڈ کا یہ مقدمہ اہم اور حتمی مرحلے میں داخل ہو چکا ہے۔ ناظرین، 190 ملین پاؤنڈ کیس کے ساتھ ساتھ کل ہی آئینی بینچ نے 9 مئی کے واقعات کی عدالتی تحقیقات کے لیے عمران خان کی درخواست سماعت کے لیے منظور کر لی ہے۔ اب جس جوڈیشل انکوائری کی ڈیمانڈ عمران خان 1.5 سال سے کر رہے ہیں، ایک کیس سماعت کے لیے مقرر ہو چکا ہے عدالت میں اور دوسری جانب پارلیمان میں آفیشلی جوڈیشل انکوائری آرڈر کرنے کے لیے پی ٹی آئی اب پر امید دکھائی دے رہی ہے اور ایک پالیسی شفٹ کے تھرو حکومت کو انگیج کرنا چاہ رہی ہے۔ عمران خان گزشتہ 1.5 سال سے 9 مئی واقعات کی جوڈیشل انکوائری کا مطالبہ کر رہے تھے، مگر یہ درخواست کل ایسے وقت سامنے آئی ہے اور مقرر ہوئی ہے جب سابق ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کو فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کے لیے چارج شیٹ کر دیا گیا ہے۔ ان کے خلاف 9 مئی سمیت ملک میں انتشار، بدامنی اور پرتشدد واقعات میں ملوث ہونے سے متعلق بھی تفتیش کے حوالے سے آگاہ کیا گیا ہے اس پریس ریلیز میں۔ تاہم تحریک انصاف بطور جماعت جنرل فیض حمید کے چیپٹر کو ڈسون کر رہی ہے۔ جماعت کا یہ کہنا ہے کہ فیض حمید کو بانی پی ٹی آئی کے ساتھ جوڑنے کی کوشش خطرناک ہے۔ چیئرمین بیرسٹر گوہر فیض حمید کا کورٹ مارشل فوج کا اندرونی معاملہ قرار دے رہے ہیں، اسے سیاسی نہ بنانے کا کہہ رہے ہیں، لیکن یہ فقط اتفاق ہے کہ اسی مومنٹ کے اوپر تحریک انصاف کی پالیسی شفٹ بھی دیکھنے کو آ رہی ہے۔ جنرل فیض حمید صاحب جو ہیں ان کا معاملہ پاکستان آرمی کا ہے، پاکستان آرمی جانے اور وہ جانے، اور مجھے حیرت اس بات کی ہے آرمی کا ڈسپلن جو ہے وہ پہلے کیوں نہیں امپوز کیا گیا؟ یا یہ ساری چیزیں ان کو پتہ تھی، ان کے سامنے ہو رہی ہے تو پہلے کر لیتے نا، آرمی جانے ان کا کام جانے۔ جنرل فیض حمید کے مقدمے کا اور اس کے ساتھ جو کوشش اب کی جا رہی ہے بظاہر سیاسی جو قائدین ہیں اور بالخصوص عمران خان صاحب، ان کو جوڑا جائے اور ان کی ٹرائل ملٹری عدالت میں کی جائے، یہ انتہائی ایک افسوسناک بلکہ خطرناک عمل ہے۔ ہمیں پھر وہ غلطی نہیں دہرانی جو ہم نے بھٹو صاحب کے حوالے سے کی، جھوٹے مقدمات کی بنیاد پر کسی سیاستدان کو، سیاسی لیڈر کو، عمران خان کو ہم نے سزاوار قرار نہیں دینا۔ یہ اس ملک کے ساتھ میں سمجھتا ہوں ناانصافی ہوگی، ایک بہت بڑا جرم ہوگا جس کو تاریخ معاف نہیں کرے گی۔ حکومت کا کہنا ہے کہ مفاہمت کی فضا پیدا کرنے کے لیے پی ٹی آئی کی مذاکرات کی پیشکش قبول کرتے ہیں۔ سیاست میں مذاکرات ہی آگے بڑھنے کا راستہ ہوتا ہے، انتشار نہیں۔ آج ہی پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر نے اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق سے رابطہ کیا ہے اور سیاسی صورتحال پر بھی بات چیت ہوئی ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق سے پی ٹی آئی رہنماؤں نے اسپیکر ہاؤس میں ملاقات کی کہ جس میں بیرسٹر گوہر، سلمان اکرم راجہ، عمر ایوب، صاحبزادہ حامد رضا اور وزیر قانون اور پارلیمانی امور اعظم نذیر تاڑ بھی موجود تھے۔ مذاکرات کے لیے پارلیمنٹ کا پلیٹ فارم استعمال کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ مذاکرات کے لیے پارلیمنٹ کا فورم استعمال کرنے کی تجویز اسپیکر قومی اسمبلی نے دی اور ان کی تجویز کو پی ٹی آئی اور حکومت دونوں نے تسلیم کیا۔ حکومتی ذرائع کے مطابق حکومت اور تحریک انصاف کے درمیان مذاکرات بغیر کسی پیشگی شرائط کے ہوں گے اور مذاکرات کا مقصد ملک میں سیاسی عدم استحکام اور جاری تناؤ میں کمی لانا ہوگا۔ فریقین جلد مذاکراتی کمیٹیوں کے اراکین کے نام بھی مشاورت سے فارورڈ کر دیں گے۔ ملاقات اسپیکر ایاز صادق کے گھر پہ جاری رہی جہاں وزیر اعظم شہباز شریف بھی موجود تھے۔ لٹل بٹ ارلیئر آن تحریک انصاف کے رہنما جو ہیں وہ ایک دوسری ملاقات سے ایز وی اسپیک انکاری رہے ہیں۔ اہم ڈیولپمنٹ ہے، سابق وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے کیا گیا ایک مطالبہ 9 مئی کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن کے قیام کا ہے، جس سے گزشتہ روز سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے سماعت کے لیے منظور بھی کر لیا ہے۔ دوسری جانب جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم نے جناح ہاؤس حملہ کیس اور جلاؤ گھراؤ کے مقدمے میں تحریک انصاف کے 8 رہنماؤں کو بے قصور قرار دے دیا ہے۔ آج کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے جناح ہاؤس حملہ اور جلاؤ گھراؤ کے کیس کی سماعت کی۔ ملزمان کے وکلا کی عبوری ضمانت واپس لینے کی استدعا پر عدالت نے ضمانت کی درخواستوں کو خارج کر دیا۔ ناظرین، پروسیکیوشن کی جانب سے بتایا گیا کہ حسان نیازی کی بہن ہاجرہ نیازی، فاطمہ حیدر، بینا دانش اور رخسانہ نوید سے تفتیش جاری ہے۔ عدالت نے ہاجرہ نیازی سمیت دیگر کی عبوری ضمانت میں 15 جنوری تک توسیع کر دی ہے۔
सियासत की मौजूदा सूरत हाल में मुज़ाकरात का आगाज खुश आइंद है, मगर मुज़ाकरात की कामयाबी पर अब भी कई सवालात खड़े हैं। तहरीक इंसाफ की जानिब से पेशगी मुतालबात से पीछे हटना एक बड़ा कदम है। क्या हुकूमत भी इस अपने मौक़िफ़ से पीछे हटेगी? कोई फैसला लेने की पोजीशन में है? हुकूमत तहरीक इंसाफ को क्या ऑफर कर सकती है? क्या इदारों की शर्त आज भी 9 मई पर माफी मांगने तक महदूद है?